अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद रखता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। आज अपने यूट्यूब वीलॉग में आप लोग के सामने मैं साहबजादा हैदर जान हाजिर हूँ। आज वीलॉग थोड़ा सा मैंने डिफरेंट जो है फॉर्मेट डिज़ाइन किया है, और वो है कि ईद के दिन, ईद के तीसरे दिन स्कूल टाइम के जितनी भी दोस्त थे, सारे तो नहीं लेकिन जो दोस्त मौजूद थे, अवेलेबल थी, उनकी जो गेट टुगेदर है आज होम टाउन में वहाँ पे किए, तो आज मैंने ज़रूरी समझा कि उनसे हम बातचीत करें। और आप लोग जो है मेरे राइट दाएं और बाएं तरफ देख सकते हैं कि वो लोग खुल के हंस भी रहे, तो थोड़ा सा इस वीडियो को हम फनी भी बनाएंगे, इसको सीरियस इतना नहीं लेंगे, गपशप लगाएंगे और आप लोग के सामने रखेंगे कि जो लोग जो मेरे दोस्त हैं और जो एक बेंचेस पे हम बैठते थे आज से तकरीबन 17-18 साल पहले, तो आज वो लोग कहाँ पे हैं और नौजवान नस्ल के लिए मैसेज क्या है कि कहाँ से कहाँ पहुँच गए, जो हम कहते हैं कि वी आर एंड वी वांट टू बी। तो बातचीत करेंगे, गपशप भी लगाएंगे, तो जाते हैं। और सबसे पहले हमारे साथ मौजूद है जुहैब। जुहैब अपना पूरा नाम, और आज से एग्जैक्टली 17 साल पहले मलकंड पब्लिक स्कूल में एक ही क्लास में, मैं खुद इस ग्रुप का इसी क्लास का हिस्सा हूँ। तो आजकल जुहैब जो है क्या कर रहा है, एजुकेशन ये कहाँ तक पहुँच गई, थोड़ा सा वो बता दें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम जुहैब जमान है, मेरा बेसिकली ताल्लुक़ है गढ़ी उस्मानी खेल से, और हम तकरीबन नर्सरी से 2004 तक, हम मैट्रिक तक हम इसी मलाकंड पब्लिक स्कूल में हमने एजुकेशन इकट्ठे ही थे, ज़्यादातर हम इकट्ठे थे। कुछ दोस्त जो थे वो बीच में फिर चले गए थे, कुछ जो है बीच में से हमारे साथ जो है मुंसलिक हो गए थे, और फिर काफ़ी टाइम तक हम सब सोच रहे थे, कभी मौका नहीं मिला इस तरह एक दूसरे के साथ गैदरिंग करने का। तो इत्तेफाकन कभी किसी न किसी मौके पे किसी एक दूसरे के साथ मुलाकात हो जाती थी, क्योंकि बाज़ार दरगाही बाज़ार जो प्रॉपर है वो कॉमन है हमारा, तो किसी न किसी तरीके से मुलाकात हमारी हो जाती थी। फिर एक दिन इसी तरह बैठते हुए मुख्तलिफ ग्रुप्स बनते जा रहे थे, जिस तरह सोशल मीडिया जो है वो उसका जो यूज़ है वो बढ़ता गया, लोग जो है ज़्यादा से ज़्यादा उनसे मुंसलिक होते गए। तो हमारे दोस्तों ने भी सोचा, इसमें से हशमत जमान है जिनका ताल्लुक जबन से साकिब था, इन्होंने सोचा कि हम भी अपना एक ग्रुप बना लें। तो पहले शुरुआत हमने ग्रुप से की थी, व्हाट्सएप पे ग्रुप बना दिया, तो मेरे साथ जो अटैच थे मैंने वो नंबर इन सब के साथ शेयर कर दिए, दूसरे के साथ जो थे वो सारे, तो इसी तरह होते होते हमने फेसबुक एक ग्रुप बना दिया। उसके बाद जो है फिर साल में एक दफ़ा तो लाजमी, मतलब दो तीन दफ़ा होते थे, लेकिन उसके तकरीबन 3-4 सालों से हम इस तरह गैदरिंग करते हैं, एक दूसरे के साथ मिलते, कोशिश करते हैं जो भी जिस टाइम पे अवेलेबल होते हैं, जब भी मौका मिलता है एक दूसरे को हम कॉल करते हैं। उसमें ये फॉर्मेलिटीज़ नहीं होती कि भाई इसने मुझे बताया इसने नहीं बताया, बस हम खुद ब खुद आ जाते हैं। कभी अगर परस करे किसी की शादी का मौका हो, किसी कुछ भी हो, तो उसी ग्रुप में हम शेयर करते हैं और कोशिश करते हैं कि हम गैदरिंग, और अक्सर शादी ना भी हो तो शादी ना भी हो, बगैर शादी के बगैर जिस तरह बगैर दावत के इकट्ठे हो, एग्जैक्टली यही होता है, ज़्यादातर यही होता है। तो इससे बहुत फ़ायदा हुआ। दूसरी, अभी आजकल जो है मैंने MSc ऑनर्स की थी एग्रीकल्चर एंड अप्लाइड इकोनॉमिक्स में, और तकरीबन अभी मैं नेशनल बैंक में हूँ एज ABDO एग्रीकल्चर बिजनेस डेवलपमेंट ऑफिसर। तो ड्यूटी मेरी है उधर हैप्टाबाद और हरिपुर में, क्योंकि हैप्टाबाद हमारा रीजन है, तो तकरीबन वही एरिया मेरे साथ है, हैप्टाबाद भी है और हरिपुर भी है। तो ये चीज़ें तो अपनी जगह पे, अभी तो जब हम एक दूसरे के साथ मिल जाते हैं तो वो चीज़ें भूल जाते हैं, और कभी कभी एक दूसरे के साथ वो वाली चीज़ें दोबारा हो जाती है जो कि हमारे जहन में भी नहीं होती, क्योंकि प्रैक्टिकली और जो मतलब ऑफिशियली जो काम काज होते हैं उसमें बंदा बहुत चेंज हो जाता है, लेकिन जब एक दूसरे को देखते हैं तो सारी चीज़ें उधर ही रह जाती है, फिर से वही जो हम बचपन में जिस तरह नॉर्मली नाम एक दूसरे को बुलाते थे वही नाम हमारे मुंह से जो है निकल जाते हैं, इंटेंशनली मतलब अनइंटेंशनली निकल जाते हैं, और वही उसी चीज़ पर तकरीबन कोई 5 मिनट फॉर्मल होते हैं, 5 मिनट के बाद जो है वही सारी चीज़ें हो जाती है, वही किस्से कहानियाँ हो जाती है, वही नाम उन नामों से एक दूसरे को पुकारते हैं, तो बहुत इन्जॉय करते हैं इस चीज़ों को। और ये है कि जब भी मतलब अभी ईद तो इस तरह हो गए हैं कि जो आजकल हम कहते हैं ज़्यादातर के बच्चों की ईद होती है, वो एग्जैक्टली यही बात है, लेकिन इस ग्रुप ने और इस गैदरिंग ने हमें इस काबिल बना दिया कि हम भी उसी तरह बच्चे बन जाते हैं और एक दूसरे के साथ जो है गपशप में लग जाते हैं, बहुत इन्जॉय करते हैं, कभी जवाब को हम तंग करते, कभी अब्बास को तंग करते। आई एम सॉरी जवाद
is on my left. और अभी मुझे आज ही पता चला है कि वो बंदा जब वो स्कूल में था and I thought कि उसने बैचलर या मास्टर कंप्लीट किए तो he is completed PhD. माशाल्लाह माशाल्लाह पाकिस्तान की हाईएस्ट डिग्री PhD कंप्लीट की है. लेकिन जवाद से मैं जवाद की तरफ आऊँगा लेकिन on my right जो बंदा बैठा हुआ है जो बिल्कुल मेरे बैक पे वो हंस ज़्यादा रहे. तो जवाद सबसे पहले अगर हम माइक अब्बास को दे दें और मैं थोड़ा सा साइड पे हो जाऊं कि फुल कंसंट्रेशन अब्बास की तरफ हो जाए. अस्सलाम वालेकुम. मेरा नाम मोहम्मद अब्बास है और मैं सखाकोट से बिलोंग करता हूं. 2003 तक के सारे हमारे दोस्त हम साथ इकट्ठे पढ़े. उसके बाद मैं पेशावर शिफ्ट हो गया था तो 2003 से ले कर 2017 तक ऑलमोस्ट 2018 आई थिंक तब तक. उसके बाद ये 2018 में मेरी पहली मुलाकात थी ये सारे हमारे जितने भी दोस्त थे. तो मोस्टली इतना टाइम गुजरने के बाद बहुत से लोगों के दोस्तों के उसके फेसेस भी जो है ना वो हो गए थे. माइंड से कुछ मैसेजेस करते थे कि हम वो वाले दोस्त हैं तो माइंड से निकल जाता है. बहुत टाइम हो जाता है. तो या एक तो हमारी उर्दू इतनी अच्छी नहीं है तो मैं अगर पुछ तो मैं कभी कभी शिफ्ट हो जाऊँ तो उसके लिए जो है ना इजाज़त होनी चाहिए. वैसे मैं बीच में जो है ना बाहर भी चला गया था वापस आके. लेकिन जब भी हम दोस्तों के साथ मिलते हैं तो वो पुरानी यादें. अच्छा बाहर कहाँ? बाहर मैं स्टडीज़ मैंने पेशावर जैसे मैंने आपको कहा कि 2003 में मैं चला गया था पेशावर स्टडी के लिए. उसके बाद मैं मलेशिया चला गया था फॉर SCCA. अच्छा आई एम सॉरी फॉर कटिंग. वो आजकल कह रहे कि वो फिर आला तालीम के लिए ऑनलाइन चला गया कोविड की वजह से. हाँ आजकल जो है ना वैसे मैं MS कर रहा हूँ वो द सेम ऑनलाइन. हाँ तो MS फाइनेंस भी कर रहा हूँ. तो SCCA के लिए मैं अब्रॉड चला गया था. तो 2018 में जब वापस आया तो इन दोस्तों से मुलाकात हुई. काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था. जब भी हम मिलते हैं वही वो इस तरह लगता है कि वो पुराने वो बचपन में हम वापस चले गए हैं. वो दिन जो है ना कैसे गुजर जाता है पता नहीं चलता. तो हम इस तरह मौके ढूंढते हैं कि जिसमें हम दोस्तों के जो है ना गैदरिंग वगैरह करें. आज भी जो है ना हैदर से मैं बात कर रहा था. तकरीबन ऑलमोस्ट 18 ईयर्स के बाद हम जो है ना हैदर के हुजरे में मैं आया हूँ. हम जब स्कूल टाइम पे आते थे सेम एक ही पिकअप होता था. पूरे इलाके में हम घूम फिर के इधर आते थे तो वो एक फन टाइप होता था कि हम गाड़ी में जो है ना घूम फिर रहे हैं. तो वो आज जो है ना वो सारा यादें वगैरह वो ताज़ा हो गई उसके साथ. तो मेरे बारे में तो इतना ही था. अभी मैं वापस जो है ना माइक हैदर को देना चाहूँगा. अच्छा मिस्टर जवाद से डॉक्टर जवाद जितनी भी लोगों ने PhD के आई रिस्पेक्ट देम. लेकिन एक मशहूर है कि PhD करने के बाद जो है बंदा आधा पागल हो जाता. इसमें कितनी हकीकत है? नहीं इसमें तो कितनी गलत है क्योंकि बंदा आधा नहीं. जितनी भी हमारे डॉक्टर साहब आने को इसको माइंड ना करे. गपशप का माहौल है. विद ऑल ग्रेट रिस्पेक्ट जितनी भी लोग सुन रहे हैं जवाब प्लीज. पुख्तों के माइक जान थे लगलन का दूंगा लेकिन دی خبره که بالکل حقیقت نیست. چهره داسی لکه PhD کی دا حیدر بھائی داسی لکاونگ خپل گپ لگو چې PhD کی آدا پاگل شه بیا پورا پاگل شه. هغه ز ساده ویم جواب تا ګوره کیمرا کې ګوره هغه بخاندي سره. نه داسی خبره نه. خو ماشاءالله لکه مونږ نه ته ایڈمټ کې خو ریجک کې. ها نه نه زی ریجک کوم لا خبره ریجک کې اوس خو مخ کې زمونږ ماشاءالله زمونږ ډېر ملګري لکه زمونږ په 2004 کې زمونږ میټرک وکړو. مونږ د تقریبا آلموسټ زمونږ 17 شوله. ماشاءالله زمونږ نور ملګري چې کوم دي هغه PhD سکالر دي. ځینې PhD کړی ده لکه اوس ما هم PhD کمپلیټ کړه. دې نه مخکې زمونږ سره کامران عظیم و چې هغه PhD کمپلیټ کړه په 2018 کې. هغه اوس په AP دی اسسټنټ پروفیسر دی هریپور کې. داسې وقاص او محمد علي دوی چاینا نه PhD وکړه. وقاص محمد علي چې کوم دی هغه اوس په چاینا کې پوسټ ډاک کوي. ماشاءالله مونږ زمونږ ملګري کوم چې PhD کړی او ماشاءالله ټول د چا چې PhD نه لګه ټول نن سبا خپل بزنسونه کوي او ټول په سکسیسفل پوزیشن باندې دي. او د دې نه بعد لکه حیدر بھائی ته تو ډېر شکریہ ادا کوم چې دا ګیدرنګ ارینج کړو. مونږ ډېر موده بعد خپل یو بل ولیدو او مونږ ډېر انجوائے کړه. مخکینی یادونه هم را تازه کړه د سکول د وختو او ډېر گپ شپ هم لګېدو. او د دې نه بعد
اچھا جواہر ڈیر امانہ نا او یوزل بیا ہم پر سکرین باندھے پی ایچ ڈی او کم زمون سرکل اسکول وال ٹول ہوتا کچھ کم زمون کلاس سرکل او گروپ تھی اگی پی ایچ ڈی کرے اگی تھا ڈیر ڈیر مبارک شاہ دا دو درے کسان ہو ماتا پتہ ہو دو درے نہ پتہ جواد کم نمونہ واغ شاہ زمون ٹول ناس تو کسان طرف نہ ٹول اٹھتا مبارک شاہ لکھا چدا لوے عزت خبر ہی زب ازم زما رائٹ سائڈ تھا ڈریم مرگر وقار طرف تھا وقار ہم ہوم ٹاؤنس کا کوٹ سر تعلق ساتھی وقار آغا مرگری پا گروپ مونگ سری موجود دی او آغی گیدرنگ سوا جنا سری زنیا سوا جنا ہر یو کس کمیٹمنٹ وی پروفیشنل لائف وی ندی راغلی نشتے یا ٹائملی خبر نشو سا میسیج ورکول وارے این خاص کر تو خو آخر کے پاکے اسد تچے دے نو بسم اللہ الرحمن الرحیم زخو بدو ہے میرا چے ٹک در ٹول خلق دیر مصروب لائف تینن سوا در ہر سڑی نو چونکہ دا خو زمونگ یا دس مرگی تیار یا دس رور ولی دا چی آغا با مونگ با ہر ٹائم کی مطلب ضروری نده چی یاد سوک چا تا او ایمخ که نا یاد آغا خو صرف آن ٹائم چی کالو موشی دام پوره دا مونگ با زوی او برلا او یو بل سر دیر گپ شپوشی بل دا ٹول نگت خبر دا دا چی مونگ آغا دا وڑکوالی گپ یو بل سر او لگو لکا دا دی ٹائم گپ مونگ نلگو چی یار دا سد دا غده سد مونگ دا آغا ٹائم دا سکول دا کلاس آغا آغا گپونه او لگو ریفریش شو او خاندو دیر زیاد یو بل تنکو دیر زیاد نو بس ډیر خوندیو کو اچھا ایم سوری وقار با خبر هم کوي او زه د کیمرې رخ چکم دی جونیئر وقار طرف ته لک شانت کوم لایک کس جونیئر وقار طرف ته عبدالرحمن دا چوٹو چکم دی عبدالرحمن عبدالرحمن او عبدالرحمن ماشاءالله اوس 5 ایئرز 5 ایئرز ماشاءالله بالکل نو وقار سره نن دوی هم راغلی دی ڈیٹ آف برتھ ہے سر دا دو 16 عبدالرحمن بچے بابا دے برتھ ڈے کئی دلا برتھ ڈے خو کو برتھ ڈے خوڑے پتا گا سر کو دا مکر نو گدا تا پوس بے روس تک کو پرائیویٹ دی ویڈیو کی نہ کو سیدا دی ور سر وجہ نہ لے گئے دے دیر غٹ دیر غٹ اور دیر گہرا کوسچن دے ویڈیو کے بابا گئے ناراضو پدے دا بمنگ روستے ڈسکس کو اس موائے دا کہ ویڈیو ار سو کتی اس بندے نے ڈسکس اچھا منگ با زوف پل بل مرگری طرف تا او زہیب پر سٹارٹ کے ذکر کو چدا کم گروپ او گیٹ ٹوگیدر کال دو کل نہ را جوڑ شوی ری بلڈ شوی یا ری یونین زمنگ جوڑ شوی دے نو اگے کہ ددے کس زما مخ تا خبر کئی نو ددی غٹ کردار دے زبدا کیمرہ لکستا اس طرف تا لنڈم کم اچھا ٹھیک تے بالکل السلام علیکم زما معذرت کوم د گرمه د وجنا اچھا زو حشمت خبر کوم زما تعلق د ملکن درګه سره دی او مونږ ډیر خوشاله شو حیدر جان مونږ دلته مونږ لا دعوت راکو مونږ لا ټایم راکو او د اختر په دې موقع باندې نو مونږ دلته رالو او مونږ د دوی سره لک ټایم تیر کو او دا موقع چې کم دی نو مونږ ګورو چې مونږ یو بل سره ملاو شو زمونږ د گروپ اصل مقصد هم داري چې مونږ د ملګری ان ټچ پاتې شو او زمونږ دیو بل سره مطلب داسې ملاقات شي بل هغه کم زړه یادونه چې هغه تازه شي کم د سکول وختونه چې یا مطلب زمونږ مرګري چې کم دی وس نن سبا سوپ یو فام باندې کار کوي سوپ یو زیری سوپ بهر دی مطلب هر یو ټول په ډیفرنٹ سیکټرز کې کار کوي نو په داسې موقع باندې د اختر په موقع باندې یادې سي نور موقع باندې اکثر مونږه ملاو شو مونږ ته ټایم ملاو شي بل کم مرګري چې مصروف مطلب هغه را نغلا ډیر مرګري په دې کې مس دي ځکه چې د چا بالکل نو هغه په اصل کې د چا سم مصرفیت او سوکو په سکه دغه نو په غوږ وجه باندې هغه حاضر نشو او ټول کوشش کی د ملاویدو مطلب دغه دا طلبې چې مونږه ملاو شو او ماشاالله ډیر خوند وکړو مونږه دلته رالو د سره کېناستو او غپ شپو لګیدو د ټولو مرګرو ډیر ډیر مننه او خاص کر د حیدر بای چې هغه مطلب وخت وستو او مونږه دلته ټول انوایټ کړو نو ان شاء الله مونږه کوشش کوو چې مونږ داسې بار بار ملاو شو او د یو بل سره چې کوم ملاقات وو او مطلب کم چې زوړ وخت په غیبه نه هم باسو کو او نورم داسې مطلب یو بل سره سره شیر کو نو او ما بیسیکلی ما ماستر کړی کمپیوټر ساينس کې زو اس په یو فون کې ایز ا ډیټا کام انجینیر کار کوم او زمونږه کم چې کم مین افیس ته هغه مونږه اسلام آباد کې کار کو نو وسته اختر په موقع باندې مونږ داسې یو موقع ملاو شي چې موږ مکمل فری یو د دغه ټول دا سونه چې موږ څنګه پریکټیکل دغه دی هغه نه موږ لکشن انسان لګ دا سی ګټ ټوګیدر وکړو لګ آوټینګ هم شي او انسان ته لګ ایزی فیل شي نو ان شاء الله کوشش وکړو چې دا سی موقع موږ بار بار ګورو او موږ دریاوځي کې دوه لپاره مطلب ملاویګو او غپ شپ لګي
اچھا ډیر مننه حشمت او زبا خپل اخرنی مرګری طرف ته زم دینه پس په دما ټول یو بل مشترک سوال بمی خو زبا داسې مرګری طرف ته زم چې اغه نن زړه یادونه تازه نکړل اغه د راتلونکي ټایم د پاره پرامیس وته ویم کمیټمنټ وته ویم اناونسمنټ وته ویم چې دې به مونږ له چکر راکې فیصله وات ته صد پاره براکې اغه زنو پن کول غواړم خو یاسر نوم دی یاسر فیصل آباد تا وکر جو سٹریٹ اوے بزما دا کوسچن انشاءاللہ اچھا اچھا فیصل آباد تے چیزوں نو چکر لبزو مازا کا کلیر کول غفتا ہے چکر غرز وانے جی یاسر دا دا بونیر وائنز والا ویڈیو دیکھا نا بونیر وائنز تا سلام اوکا وقت بونیر وائنز والا تا زما سپیشل سلام چاگوی زمونگا زما نوم یاسر شہزاد دے او د ساکوټو سودین کې ما ملاکن پبلک سکول کې موږ میټرک پورې سبق وې دا غې نه پس ما د اګریکلچر نه بی ایس او بیا نه مل اسلام آباد نه ایم ایس کړی دی او بیا مې یو کال ایچ بی ایل بینک کې جاب وکړو خو چونکې د سار د نهو نه د ماښام د شپږو پورې دا ډیوټي زما نه کېده نو ما یې راشه خپل ایفرټس په خپل ځان د پاره وکړو که نه بل د پاره خلک ایفرټس کوي نو ځان د پاره وکړي نو ما خپل یو بزنس سٹارٹ کو بزنس ما زما شوق د گاڑو سره ډیر بچپن نه نو میرا شه خپل شوق په کوم پوره کو او فائنانشل پیدا به ته مولو نو هدر وی چیرې ته به موږ سره لګه د بونیر وائنز ول په شانکار نه کې کنه چې گاڑی بخلی او بیک کی چې کم دینو ما غو ویډیو کتلې بالکل ما غو ویډیو کتلې نه موږ به صرف چکر راکې نه چکر خو بو ان شاء الله ټول پنجاب به ګورو کنه چې کله کې خملاو شي تاسو تر مخه الا هورا پوری خو یو موټر وې ده کنه نو چکر مکر بو خو ان شاء الله اچھا یاسر ډیر مننه او زبا چې موږ سره کم مرګری نه سي زبا بالکل خپل اخرنی سوال طرف ته زم او زما ذهن کې دي بلکې ټول نه بزم مشترکه ته پوس وکړی شم موږ به کله سکول ته تلو او هغه ټایم به موږ ځان سره پیسې وړې ان ما ته اوسم یادی سکول ټایم کې بهر چې برو تو کباب او روټه به و زما زین الله کاکا او په روپے به روټه و په دوه به روپے دوه روټه دوه روپے به روټه او په روپے به کباب یو ځل په دوه روپے به روټه و او په روپے به کباب او بیا به چې لکه خ په 3 روپے به مونږه ټیک ټاک مړی دو په 3 روپے به سکول ګوینګ چې مونږ به ټیک ټاک مړی دو نن مونږه هغه سکول سټډنټان نن باغی دا خرچه کم از کم نماز سونه خل 150 500 روپے 200 روپے دا خو لکه مطلب منیمم د یو ورځ د کینټین خرچه دا سم هغه آیټم چې دی آی تھنک سو ان ایوریج 100 روپیس تا 150 ان ایوریج تا برسېدلی مقصد مې دا نو بالکل وخت بدلیږي روپے کته شو بر شو حالات بدلیږي 17 سال پس ملو شو خو یو کله وختو یو خوندونو وختو یو بهترین وختو 17 سال بعد مونږ ملو شو منس کې پکې اون ان اف ملو شو خو ډېر هم چنه نه مونږ ملو شو د یو مرګري خبره وکړه نو شکلونه را نه هیرو سو ګټ شوی دی سو کنه شوی دی ویډیو کې مخه مخه غوړې دا وقار چته دا بالکل یو سلم شانت سمارټ کا سو اوسته ماشاءالله جوړ شوی دی مردان ولې سي خان بابا خان لوکل میډ خان بابا لوکل میډ خان بابا اکثر بیا په ریسپانس کې ویډیو کې چرته وقار لا چیلنج ور نه کی وقار لا کارو نه ګور دا سرم یو جیپ ته کړم دیوم جیپ پسې چې کم دنو یو ویډیو جوړېږي اچھا ز د خپل طرف نه صاحبزاده حیدر جان دراتونکو ملمنو دوی زما شکریا ادا کړو خو د دوی ادا کوم چې دوی رال او چې کم زمونږ د گروپ مرګری نه دی راغلی زو د سکرین نشاته ناستم نو اغه ته هم دا باغی سره هم شیر کو ریکوست کو چې ان شاء الله نیکسټ کل پروګرام یې نو ټول به یو ځای کیګو نه چې خوراک کو خو چې اغه زړه یادونه تازه کو چې په دې موجوده حالات کې کم ټنشن سټرس انوایرنمنت ته چې خپل مرګرو سره ملو شو او یو بل ټایم ورکو یو بل سونه سپورټ کول شو هغه مونږ وکړو د اس نوٹ کے ساتھ کہ اپنا اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت خیال رکھے مجھے صاحبزادہ حیدر جان کو دیجیے اجازت اللہ حافظ